یہ مطلق سیدھے ہیں، اس میں قید نہیں ہے۔ صلو علیہ وسلم کا معنی یہ ہے، اذان سے پہلے بھی صلات پڑھ سکتا ہے، اذان کے بعد بھی صلات پڑھ سکتا ہے۔ ایک بات، دوسری بات، سنن ابی داؤد، اس کی شرح ہے بذر المجہود، یہ علماء دیوبند نے شرح لکھی، ان میں اس کے اندر حدیث پاک کو نقل کیا بذر المجہود میں، کہ حضرت سیدنا بلال حبشی رضی اللہ عنہ فجر کی اذان کے وقت اذان سے پہلے دعا کرتے تھے، اے اللہ قوم قریش کے ذریعے اسلام کو قوت دے۔ ہر روز حضرت بلال اذان سے پہلے دعا کرتے تھے۔ صلات کا معنی بھی دعا ہے، توجہ ہے بھلا، ان کو چلانے دو، تم میری طرف توجہ کرو۔ صلات کا معنی بھی کیا ہے؟ دعا۔ اگر حضرت بلال فجر کی اذان سے پہلے حضور کے خاندان کے لیے دعا کر سکتے ہیں، تو حضور کا امتی بھی اذان سے پہلے رسول اللہ کے لیے صلات ضرور ہے۔